میں گزارش کر رہا ہوں جناب مناظر سیوانی صاحب جو ایک ذاکر اہل بیت بھی ہیں شاعر اہل بیت بھی ہیں تشریف لا رہے ہیں بہار کی سرزمین سیوان کی سرزمین سے تشریف لا رہے ہیں جناب مناظر سیوانی صاحب نعرہ سلوات سے سب بات کریں جو بات دل میں تھی وہ زباں پر بھی آئی ہے نسل معاویہ کو بھی ہم نے سنائی ہے نسل معاویہ کو بھی ہم نے سنائی ہے تنوین حاضر کرتا ہوں نسل معاویہ کو بھی ہم نے سنائی ہے کرب و بلا نے دی ہے شہادت کو زندگی کرب و بلا نے دی ہے شہادت کو زندگی صلح حسن نے امن کی دنیا بسائی ہے صلح حسن نے امن کی دنیا بسائی ہے کرب و بلا نے دی ہے شہادت کو زندگی صلح حسن نے امن کی دنیا بسائی ہے صلح حسن نے امن کی دنیا بسائی ہے دینے کو داد حضرت شبیر آئے ہیں حسن کی سنائی ہے جب من کا وقت حسن کی کبھی بھی سنائی ہے جب من کا وقت کبھی بھی حسن کی سنائی ہے یہاں سے ایک پتہ چل شاہ رہا حاضر کرتا ہوں ویڈیو درمت آل محمد پر بغل کریم سوال اشارہ فرمایا کرتا ہوں مطلع یہاں سے نرم لہجہ آپ کا سرکار ہونا چاہیے نرم لہجہ آپ کا سرکار ہونا چاہیے نرم دستِ حیدر میں مگر تلوار ہونا چاہیے دستِ حیدر میں مگر تلوار ہونا چاہیے شیر حاضر کرتا ہوں یہاں سے کاٹ پائے جو زبان میس میں تمار کو
پائے جو زبان میسا میں تمہاری کو کاٹ پائے جو زبان میسا میں تمہاری کو ظلم کے خنجر میں اتنی دھار ہونا چاہیے ظلم کے خنجر میں اتنی دھار ہونا چاہیے ماوی آزادے تیرا دربار تیرے لوگ ہیں بیمار ہونا چاہیے بیمار ہونا چاہیے آزادے تیرا دربار تیرے لوگ ہیں زادے تیرا دربار تیرے لوگ ہیں ماویا زادے تیرا دربار تیرے لوگ ہیں بیڑیوں میں پھر بھی کیا بیمار ہو اس لیے اکبر کو مانگا حضرت شبیر نے اس لیے اکبر کو مانگا حضرت شبیر نے میرے نانا کا مجھے دیدار ہونا چاہیے جس کی ماں ہے صاحب کردار اس انسان کو سو ماتم سے کب انکار ہونا چاہیے مجلس سو ماتم سے کب انکار ہونا چاہیے ہارگے ہیں فاطمہ زہرا کا حق جو بھی انہیں نار دوزخ کے لیے آخری دو شعر اور بہت قیمتی شعر حاضر کر رہا ہوں ایک بارہ پانچ چودہ بار ہونا چاہیے جان لو پہلے اٹھانے سے علم ہوا
تازیہ چاند لو پہلے اٹھانے سے علم اور تازیہ بے مروت بے عمل بے نمازی بد عقیدہ بے مروت بے عمل ایسا بھی کیا شہ کا ماتم دار ہونا چاہیے چند اشعار اور حاضر کرتا ہوں مڈل گرد کا دیانے محمد پر بلندرین صلوات اشعار فرمایا حاضر کرتا ہوں ایک مطلع چند اشعار ہو زہرا کا لاڈلا کبھی ساقا لکھا گیا زہرا کا لاڈلا کبھی سب کا لکھا گیا زہرا کا لاڈلا کبھی سب کا لکھا گیا شعر میں عزاداروں کی قدر و قیمت اور منزلت بیان کرنے کی کوشش کی ہے خاص طور سے عباس تیری شان میں کیا کیا لکھا گیا عباس کو لکھا گیا حیدر کی آرزو بہت کیے گئے رب کریم کو سجدے بہت کیے گئے رب کریم کو آدھا مگر حسین کا سجدہ لکھا گیا سجدہ لکھا گیا فرشِ عطا کو سینہ زمین کو سبیل کو فرشِ عطا کو سینہ زمین کو سبیل کو زینب کی محنتوں کا نتیجہ لکھا گیا لفظ عطش پیاس کی جگہ
سب لکھ رہے تھے لفظ آتش پیاس کی جگہ سب لکھ رہے تھے لفظ آتش پیاس کی جگہ میں نے لکھا تو نام سکی نہ لکھا مسائل کا گوشہ ہے فضائل نکالنے کی کوشش کی ہے خصوصی طور پر زینب کی محنتوں کا نتیجہ لکھا گیا عباس تیرے ہاتھ سزا مت تھے جب تنا تیرے ہاتھ سلا مت تھے جب تلا